صوبائی دارالحکومت میں مختلف کمپنیاں نئی نسل کے لیے تفریح مواقع پیدا کرتی رہتی ہیں۔ ایم ایم عالم روڈ گلبرگ پر معروف ایونٹ کمپنی ریڈی گون نے نئے کیفے انسومیا کی افتتاحی تقریب کا اہتمام کیا۔ تقریب میں مہمانوں کی منفرد اور پرتکلف کھانوں اور کولڈ ڈرنک سے توازے کی گئی۔ کیفے میں کیٹ واک کے لیے خصوصی طور پر ریمپ بھی بنایا گیا ہے۔ افتتاحی تقریب کے موقع پر ماڈلز نے کیٹ واک بھی کی۔ ینگ ڈانس گروپ نے ویسٹرن ریمکس گانوں پر پرفارم کیا، جس پر حاضرین کافی دیر تک محظوظ ہوتے رہے اور انہوں نے ینگ ڈانس گروپ کو بھرپور داد دی۔ مہمانوں کا کہنا تھا کہ کیفے کا ماحول بہت ہی تفریح والا اور یہ مارکیٹ میں بنے ہوئے تمام کیفوں سے مختلف ہے۔ لانچ آف انسومیا اینڈ اٹس اے ڈائننگ لانچ، اے گریٹ انوائرمنٹ، اے گریٹ گریٹ ویری گریٹ انوائرمنٹ فار ینگ جنریشن۔ یہ دوسرا ایم ایم عالم روڈ پہ لانچ ہے جس پہ صرف ریمپ ہے اور ماشاء اللہ بہت اچھا ہے اور بہت اچھا رہے گا۔ نوجوانوں کا کہنا ہے کہ حکومت چاہے کیفوں پر یا شیشہ پر پابندی لگا دے، لیکن اچھے ماحول والا کیفے ان کی ضرورت ہے۔ بے شک انہوں نے گورنمنٹ نے شیشہ پہ پابندی لگا دیا، لیکن اس کے باوجود کیفے بند نہیں ہو سکتے۔ لاہور میں جو کیفوں کا ٹرینڈ ہے وہ آبویسلی بہت چلے گا۔ نوجوان نسل کو تفریح کے مواقع ضرور ملنے چاہیے، لیکن اس تفریح کی آڑ میں فحاشی اور اوریانی کا طوفان برپا نہیں ہونا چاہیے، جس سے معاشرے کی بدنامی ہو۔ کیمرہ مین سید معراج کے ساتھ زین مدنی، سٹی 42، ایم ایم عالم روڈ۔